الحبيبي الحبيبي ولح ولح الحبيبي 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 ولح ولح. السلام عليكم حبيبي. ہم تو یہاں انڈیا میں اپنا بیگم کی تلاش میں آئی ہوتی. ماشاءاللہ ہم امید کرتے تم ہمارے تیل کے کنویں کا خیال ٹھیک سے رکھتی. اور ہمارا بلبل کیسا ہوتی؟ حبیب کا بچہ بلبل ہمارا شیر نہیں. یا حرم حبیبی انڈیا کا حالت بہت برا ہوتی. یہ مودی سارا نوٹ بند کرا دیتی نا. پر ہم بھی شیخ الحرام تمیم اللہ ہم اپنا سارا پیسہ کا گول خرید لیتی. ہاں ابھی بھی ہم تم سے بات کرتی.